नाले आंदे होने ने लोगो ए झूठा है ओ सच्चा है ओए पुत खरीदन नालियो रब मनन नालियो ओए पुतां दियां पूजा करन नालियो मैं भी तुहाडा खुदा लैके टुरी फिरना ओनू गलियां विच घसीट रहे ने ओनू गंदियां नालियां विच घसीट रहे ने किसे ने पुछया इब्राहिम हे रब नाल की प्या करना है फरमाया चले जेड़ा अपना आप नहीं बचा सकदा ओ तुहानू किथे बचाएगा अल्लाह दे नबी आवाज़ां लाई जा रहे हैं आंदे ने दुनिया वालियों झूठा रब ले लो झूठा रब ले लो झूठा रब ले लो अचानक आवाज दी है छत तो माई ने खिड़की खोली है सुनी छत तो माई खिड़की खोली है उन्हें इब्राहिम वाल वेखिया है उन्हें आख्या पुत्र इब्राहिम हे रब वेचना आई फरमाया अम्मा वेचन वास्ते ही लैके आया आखन लगी माई आखन लगी इब्राहिम किन्ने दा देना आई आखन लगे अम्मा ये गल बाद विच करांगे पहला दस पहला रब किथे सुनी पहला इला किथे पहला बुद्ध किथे आखन लगी इब्राहिम राती चोर पै गए ने चोर मूर्ति लै गए ने आप आंदे ने अम्मा जी हत्थां वल वेखो जेने चोर ले जान ओ रब नहीं आंदे आखन लगी पुत्र फिर रब कौन है फरमाया मेरा रब होवे अम्मा जी जिन्हें तुहानू भी बनाया है इब्राहिम नू भी बनाया। आज दे जुमातुल मुबारक दे अंदर मैं एक ऐसे पैगंबर दा जिक्र थोड़े सामने करांगा एक ऐसे रसूल दा जिक्र करांगा एक ऐसे नबी दा जिक्र करांगा जिन्हों अल्लाह ने अपना खलील बनाया होया है। की बनाया अल्लाह ने अपना खलील बनाया अल्लाह ने अपना यार बनाया खलीलुल्लाह ते ना है हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत बोलो इब्राहिम नबियां दा नाम लेना चाहिए जुबान पाक होंदी है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाबा जी हर दौर विच जदों फिरौन आया मूसा आया हर दौर दे अंदर जिथे शैतान आया आदम आया हर दौर दे अंदर जिथे जुल्म करने वाला भी होंदा है ना उथे जुल्म मटाण वाला भी अल्लाह भेजदा है हर बुराई दे नाल नेकी होंदी है हर बुराई दे नाल की होंदी है जी नेकी। हुण तवज्जो फरमायो नमरूद जेड़ा ना नमरूद उन्हें ख्वाब वेखी जिमें फिरौन ने भी ख्वाब वेखी सी नमरूद ने भी ख्वाब वेखी कि कोई ऐसा आ रहा है जेड़ा ओदी सल्तनत नू ख़त्म करेगा ओदी बादशाही नू ख़त्म करेगा। तवज्जो फरमाया जे नमरूद ने भी आर्डर किया कि कोई भी बच्चा जिंदा मैनू नहीं चाहिए जेड़ा ऐसा होवे मेरी सल्तनत नू तबाह बर्बाद करे। ए जुमले सुनिया जे अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नू जदों मां दे पेट विच रखिया सुभान अल्लाह तवज्जो करो अल्लाह ने अपने पाक पैगंबर जनाबे इब्राहिम नू जदों मां दे पेट विच रखिया ते तारीख लिखदी है मुफस्सिरीन लिखदे ने कि जिवें हामिला औरत नू इधर वेखो हामिला औरत नू आसार नजर आउंदे ना पेट फुल जांदा है इस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी मां ते कोई भी ऐसा असर नहीं सी होया कि पता लगे कि हामिला ने बच्चा होने वाला है। ऐसी कोई सूरत हाल अल्लाह तबारक व तआला ने आपदी वालदा दे नाल नहीं सी कीती। वो अल्लाह जो चाहे कर सकता जो चाहे कर सकता कि नहीं कर सकता। इधर तवज्जो साडा उसूल है इंसान दा कानून है कुदरत इंसान का कानून है उसूल है कि बच्चा मां ते प्यो दे मलाप नाल पैदा होंदा है मां ते प्यो दे औरत ते मर्द दे मलाप नाल बच्चा पैदा होंदा है। मेरे अल्लाह की कुदरत है वे अल्लाह ने बगैर प्यो तो भी पैदा कर छड़िया बगैर मां तो भी पैदा कर छड़िया है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तवज्जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम मां भी कोई नहीं ते प्यो भी है वे हजरत आदम दा मां भी कोई नहीं ते बाप भी कोई नहीं ते जदों जनाबे हवा नू पैदा किया ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम दी खब्बी पसली च अल्लाह की कुदरत वेख्यो चलो उथे ते मां भी कोई नहीं ते बाप भी कोई नहीं अगे चले आओ इथे मां है वे ते बाप कोई नहीं ते नबी दा नाम है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। जरा तवज्जो करनी मैं अल्लाह की कुदरत पे दसना अल्लाह जो चाहे
اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، وہ دی قانون قدرت ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اچھا جی اے تے منن تے ہوندہ ہے کہ چلو جی ماں کوئی نہیں سی یا باپ کوئی نہیں سی، جنس تے ایک سی۔ اللہ فرماندہ میں اینیاں قدرتان دا مالک ہاں۔ حضرت صالح علیہ السلام دی قوم نے آکھے آوے اگر تو سچے ہیں یا تیرا رب ہے وے تے اپنے رب نو کہہ اے سامنا جڑا پہاڑ ہے اے دے وچوں اونٹنی کٹ کے وخا۔ او کدی پہاڑاں وچوں اونٹنی نکلی ہے، پتھراں وچوں اونٹنی نکلی ہے، پر اللہ چاہوے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے توجہ کرے اللہ دے سامنے عرض کی تھی مولا میری امت کہہ رہی ہے اس پہاڑ وچوں اونٹنی کٹ۔ اللہ نے فرمایا وے جے میں کٹ دیتی تے نہ مننا پھر بھی۔ کئی بندے نہیں مان دے، سارا کچھ ویکھ کے بھی نہیں مان دے، او کہندے او یار ایویں ویکھیا وڈا مولوی، ویکھیا وڈا حاجی، ویکھیا وڈا کاری، سارا کچھ ویکھ کے بھی اوپر نہیں نا ضمیر نہیں آندا بھی اگلے نو منیا جائے تسلیم کیتا جائے۔ ادھر جملے سنیا جائے رب کعبہ دی قسم گل بڑی وڈی دین لگا جدو حضرت صالح علیہ السلام نے اللہ دے سامنے عرض کی تھی مولا اے میری امت بھی کہندی ہے اس پہاڑ وچ اونٹنی کڈ تے اسی تیرے تے ایمان لے کے، ذرا توجہ فرمایا جائے، اسی تیرے تے ایمان لے کے آ جاواں گے۔ ہن اللہ دا قرآن گواہی دے رہا، قرآن کہندا ہے اللہ نے حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا صالح اپنی امت نو لے کے آ اس پہاڑی دے سامنے ویکھی جایا جے تے ویکھیا جے کہ میں کڈیاں قدرتاں دا مالک ہاں، میں کڈیاں قدرتاں دا۔ بابا جی اللہ دا قرآن اعلان فرما رہے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اللہ نے حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا امت لے ساری امت جمع ہو گئی ہے، لوگ جمع ہو گئے نے۔ حضرات جملے سنیا رہے، اللہ نے اشارہ فرمایا ہے، فرمایا جبریل میرے نبی نو کہہ دے اس پہاڑی والے نظر رکھیں آ جائیں پھر میں جانا اونٹنی جانے۔ حضرات توجہ فرمائے جایا رہے، اللہ دے نبی ویکھی جا رہے ہیں، امت ویکھی جا رہے ہیں۔ اچانک پہاڑ پھٹے آئے، اچانک پتھر پھٹے آئے، بابا جی بنی اونٹنی پہاڑ جو نکل کے بننے آ گئی ہے، بچہ دین علی اونٹنی بننے آ گئی ہے، آ کے زمین تے جگنے لگ پئی ہے۔ اللہ دے نبی نے فرمایا ویکھو اے میرے اللہ دیاں قدرتاں نے، اے میرے رب دیاں شاناں نے، اے میرے رب دیاں قدرتاں نے۔ آؤ سیال کوٹیو جملے سنیا نے، جے اللہ چاہے اللہ پہاڑاں وچ اونٹنیاں پیدا کر سکدا ہے، جے اللہ چاہے اللہ بغیر باپ تو نبی بنا سکدا ہے، جے اللہ چاہے اللہ بغیر ماں تو پیدا کر سکدا ہے، جے میرا رب چاہے جملے سنیا رہے۔ اللہ دا پاک پیغمبر جناب موسیٰ علیہ السلام حضرات توجہ کری جایا رہے، اللہ دے نبی نے فرمایا مولا میری امت نو پانی چاہیے دائے، میری امت پیاس وچ بھی مردی ہے، یا اللہ پانی دا سوال کیتا ہے۔ اللہ نے اے نہیں فرمایا فلاں جگہ دے جا اوتھے بور کرا اوتھے پیپ واتے پانی نکل آئے گا۔ اللہ فرماندا ہے نا نا ساڑی قانون قدرت ہار ہے۔ ادھر توجہ کرے آرے، میرے اللہ نے فرمایا موسیٰ جی مولا فرمایا جیڑا ہاتھ چ سوٹا پھڑے آئے، سنی جیڑا ہاتھ چ سوٹا پھڑے آئے مولا پھڑے آئے، فرمایا جیڑا سامنے پتھر ہے ایتھے سوٹا مار ایتھے آسا مار۔ عرض کیتی مولا اے پتھر وچوں پانی کیویں آئے گا، مولا پتھر وچی بور کیویں ہوئے گا، مولا پتھر وچوں پانی کیویں نکلے گا۔ فرمایا موسیٰ گھبرانا میں خالق کے کائنات ہاں، میں مالک کے کائنات ہاں، میں راز کے کائنات ہاں، میں جو چاہواں کر سکنا وا، میں جو چاہواں بنا سکنا وا، میں جو چاہواں عطا کر سکنا وا۔ حضرات توجہ فرمائی جایا رہے، اللہ دے نبی نے پتھر تے ڈنڈا ماریا، عقل تسلیم نہیں کر دی، عقل نہیں آندی پتھر وچوں پانی کیویں آئے گا، پتھر چوں چشمہ کیویں نکلے گا۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ
ڈنڈا مارنا تیرا کم ہے پانی کڈنا ساڈا کم ہے ڈنڈا مار پانی نکل آئے گا حضرات توجہ کری جایا اللہ دے نبی نے آسا مارے آئے اللہ نے پتھر جو 12 چشمے کٹ دیتے ہیں حضرات گلے تھے نہیں موکی میرا رب جو چاہے کر سکتا ہے اللہ جو چاہے بنا سکتا ہے حضرات توجہ فرمایا رہے اللہ دے نبی دی مائیں ہے نا جناب مریم سنی جائیں نا جناب مریم علیہ السلام ہے نبی دی ماں بننا لیے ہے رسول دی ماں بننا لیے حضرات توجہ کرے آ رہے آپ حامل آئے ہوئیاں بابا جی وقت ویلا قریب آ گیا ہے جناب عیسیٰ دی ولادت دا ویلا قریب ہے سنیو جناب عیسیٰ زمین دے آ رہے ہیں جناب عیسیٰ دی ولادت دا ویلا قریب آ گیا ہے بابا جی پانی مک گیا ہے کھجورا مک گئیاں نے اللہ دے نبی دی ماں جناب مریم سنی گل توجہ نال جناب مریم ایک کھجور دے تنے دے نال ٹیک لا کے بیٹھیاں نے بابا جی کھجور دا تنا بھی ادھا ٹوٹیا ہویا ہے خشک تنا ہویا ہے جملے سنیا رہے جناب مریم نے عرض کی تھی مولا کھانا بھی مک گیا ہے پانی بھی مک گیا ہے حضرات توجہ فرمایا رہے اللہ دا قرآن کہہ رہے آوے اللہ نے فرمایا نی مریم اے جڑا کھجور دا تنا ہے سکیا تنا سکیا اے جڑا کھجور دا درخت ہے اے جڑا سکیا ہویا ٹوٹیا ہویا تنا ہے اینو ہلانا ہے لوگا عقل نہیں من دی ہے تنیا ٹوٹیا ہوئے کھجورا کی تھوئی آن گیاں پھل کتھوں لگے گا پر میرے اللہ دی قانون قدرت ویکھے آ رہے اللہ دی توحید دا اعلان کرن لگاواں اللہ دیاں شاناں دا اعلان کرن لگاواں اللہ نے فرمایا مریم ہلا سنی مریم پیدا ہلا پودا ہلا اللہ دے نبی دی ماں حاملہ حالت ہے اللہ دا نبی عیسیٰ پیٹ دے اندر موجود ہے اللہ دے نبی دی ماں نے جملے سنیا رہے ہنج تنے نو ہلایا جائے ادھر ویکھیو ہنج تنے نو ہلایا ہے جدوں پہلی باری جناب مریم نے تنے نو ہلایا ہے بابا جی ویندیاں کھجور دا بوٹا بن گیا کھجور دا بوٹا بن گیا کھجور دا بوٹا ہرائے ہو گیا اللہ نے فرمایا مریم پھر ہلا اے قرآن میرے سامنے میں جملے سنیا رہے قرآن گواہی دے رہا نبی دی ماں نے پھر ہلایا ہے دوسری باری ہلایا تے کھجوراں لگ گئیاں نے پھل لگ گئے نے پھر تیسری باری ہلایا ہے کھجوراں پک بھی گئیاں نے ڈگ بھی گئیاں نے پھر منو کہہ لین دیوں علل اعلان آج بونگے دی جامعہ مسجد گناہگار کہہ رہے آئے سیاکار کہہ رہے آئے واہ واہ مولا تیریاں شانہ واہ واہ مولا ایک باری آکھ نہیں واہ واہ مولا تیریاں شانہ واہ واہ مولا تیریاں شانہ مولا تیرے گناہگار بندے جمعے والے دن آگے ہاتھ بن کے کہہ رہے نے کرم کر دے مہربانیاں دے دروازے کھول دے اپنے رزق دے دروازے کھول دے اسی گناہگار سمجھ کے آئے ہوں اسی سوالی بن کے آئے ہوں اسی خطا کار بن کے آئے ہوں مولا سانو سینے کوئی نہ لائے ساڑے نال گل کوئی نہ کرے سانو تیرا ہی سہارا ہے سانو تیرا ہی سہارا ہے مولا سانو چھڑینا یا اللہ ساڑی بان چھڑینا ساڑے تے رحمت دا سایہ کر دے آج سارے تیرے بندے مسجد چ بہ گئے آج نکمے مولوی دی وجہ تو کہہ رہے نے واہ واہ مولا اینج نہیں یار ایک باری ذوق نال واہ واہ مولا تیریاں شانہ واہ واہ مولا تے اللہ راضی ہو جائے ساڑے دے واہ واہ مولا تیریاں شانہ واہ واہ مولا تیریاں شانہ بغیر باپ تو پتر دے میں
बगैर बाप तो पुत्र देवे सुखियां दरख्तां तो खजूरा देवे वाह वाह मौला तेरियां बार वाले भी एक बारी मिल के आखना जे वाह वाह मौला तेरियां शाना वाह वाह मौला तेरियां शाना वाह वाह मौला तेरियां शाना अल्लाह दा कुरान कह रहा है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन ये होई बनदा है वाह वाह मौला तेरी शाना वाह वाह मौला आज किसे बंदे नूं लोड़ पै जाए अगले बंदे दियां तारीफां करनियां पैंदियां ने ओदी खुश आमदी करनी पैंदी है जी तुहाडे तों वड्डा सखी कोई नहीं तुसी बड़ा माल खर्च करदे हो अगले बंदे नूं 4-5 पंप कराओ तो फिर अगला काम करदा है पर मेरा मौला होवे अल्लाह फरमांदा एक बारी शर्मिंदा हो के आ जा एक बारी अपना जुर्म मन के बह जा आख मौला मुजरम तेरी पाक बारगाह विच आ गया है सियाकार आ गया है अल्लाह फरमांदा है असी रब होने असी खालिक होने असी तेरी बाह फड़ के तने उठा लवांगे ते असी मेना भी नहीं मारना असी रोला भी नहीं पाना असी रातों रात तेरे ते करम कर छड़ना है वाह वाह मौला तेरियां शाना क्या बात है वाह वाह मौला तेरियां शाना वाह वाह मौला तेरियां शाना अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह जदों मां दे बतन विच आए ने जदों मां दे पेट विच आए ने बाबा जी आडर हो के आए बच्चे ज़िबा पे आउंदे ने बच्चे कतल किए जा रहे हैं अल्लाह दे नबी दी मां एक गार विच आ गई ने उसे गार विच जनाबे इब्राहिम दी विलादत हुई है नबी दी मां आंदियां ने जदों जनाबे इब्राहिम दा कदम जमीन ते लगा है ऐलान हो गया है लोगो अल्लाह दी तौहीद दा ऐलान करने वाला आ गया है अल्लाह दी तौहीद दा जिंदाबाद हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम जो आए ना रूहे ज़मीन ते गल सुनियो ते पूरे गार विच एक रोशनी आ गई नूर आ गया इधर मेरे वाल तवज्जो कर मैंने कहन लगा कि मैं नूर आया मैं क्या वेखो कमरे विच नेरा होवे ना ते अगर बंदा लालटेन लैके या बत्ती लैके या मोबाइल दी लाइट बाल के मोबाइल कोल होवे या लालटेन कोल होवे या बत्ती कोल होवे ते बंदा कमरे विच जावे ते कमरा रोशन होंदा कि नहीं होंदा होंदा कि नहीं होंदा होंदा है ना जी किस वजह तो लालटेन दी वजह तो उस मोबाइल दी लाइट दी वजह तो तवज्जो करी यार एक मिनट वास्ते ओए जेड़ी दुनियादार ने चीज़ बनाई होवे ओ रोशनी कर छड़दी है ते जेड़ी रब ने बनाई होवे तवज्जो नहीं की मेहरबानी गल बड़ी वड्डी की ओए किसी मुसलमान ने मोमबत्ती बनाई है वो भी रोशनी कर दी है लालटेन भी रोशनी मोबाइल है ना चलो जिधे भी आजाद है बनाई लाइट बनाई तुसी वाली रोशन हो गया नेरा दूर हो गया जेड़ी दुनियादार चीज़ बनावे ना वो बाहर दा नेरा दूर कर दी है ते जेड़ा अल्लाह दी तरफ नूर आवे ना वो अंदर दा नेरा दूर कर दी है वो मन दा नेरा दिल दरिया आए हाय हाय दिल दरिया समंदरू डूंगे थे कौन दिलां दियां जाने दिल साफ करते ने तौहीद दा इकरार करन हजरत इब्राहिम आए रोला पै गया जी रूहानियत दी दुनिया विच पैगंबर आ गए रसूल आ गए नबी दी मां फरमांदियां ने दुध पिलांदी रही ते जदों जाना ना हजरत इब्राहिम नूं गार च रख के तवज्जो करो ते अल्लाह दे नबी दी मां ने ना अगे पत्थर रख जाने
کہ کوئی بندہ گار وچ آ کے ویکھ نہ لوے بچے نو، کم شم کردے رہنا، پھر جدو دودھ پلان دی واری آنی نا، جملے سنے بابا جی، تو پھر آ کے دودھ پلانا۔ اللہ دے نبی دی امی فرماندیاں نے کہ میرا پتر جی میں عام بچہ مہینیاں وچ پہ ود دینا یا سالاں وچ پہ ود دے، تے حضرت ابراہیم دناں وچ پہ ود دے سن۔ اللہ دا پیغام لے کے آ رہا نا جی، توحید دا اقرار، بتاں نو توڑن واسطے آ رہا، شرک نو ختم کرن واسطے آ رہا پاک پیغمبر جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام۔ ایک دن ماں کہندی ہے کہ کام وچ ذرا دیر ہو گئی تے دودھ پلانا سی آ کے نا، تے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی امی کہندیاں نے میں بڑی پریشان کہ پتر بھکھا ہونا ہے، کوئی مسئلہ نہ بن گیا ہوئے، بھکھا ہونا ہے، پیاسا ہونا ہے۔ اے گل سنی تے تیرے سینے تے نقش ہو جائے گی کہ اللہ دے نبی جڑے نے بچپن وچ بھی نبی ہوندے نے، ہوندے نے کہ نہیں ہوندے جی؟ نبی بچپن وچ بھی نبی ہے، نبی ماں دی گود وچ بھی۔ کہیں ساڑھے بھائی آندے نے جی 40 سالاں تو بعد نبی نو پتہ لگا سی میں اللہ دا نبی ہوں، 40 سالاں تو بعد۔ میں کہا وہ چلیا اوے نبی تے ماں دے گود وچ ہوئے تو انہوں پتہ ہوندہ میں نبی ہوں۔ تسی گل سنیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک باری فرعون گود وچ لے کے بیٹھا سی۔ میں اپنے نبی دی گل نہیں پہ کردا، میں اپنے نبی دی مقتدی دی گل پہ کرنا، اپنے نبی دے غلام دی گل پہ کرنا۔ ذرا سوچیو جڑے آندے نے 40 سال تو بعد نبوت ملدی ہے، 40 سال تو بعد پتہ لگ گیا نبی جی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نا فرعون گود وچ لے کے بیٹھے سن تے چھوٹے جے بچے سن، تے آپ کھیڑ دے پے سن، تے آپ نے وہ دی داڑھی پھاڑ کے نا انج وہ دے منہ تے چپیڑ ماری تو دا ذہنے لگیا، دماغے لگیا، انہیں چوک کے نا حضرت موسیٰ نے زمین تے سٹیا۔ بی بی کہنے لگی کی ہویا ہی؟ انہیں کہا میں تنوں آنا سانا اے اوہی بچہ ہے، تے اے اوہی ہے جنہوں تو اپنے گھر رکھے ہے۔ انہیں کہا چلا ہویا ہے بچہ، انہیں کہا بچہ ہوئے تے ایڈی ڈاڈی چپیڑ مارے، بچہ ہوئے اور پہلے چپیڑ مار کے دسیا سی تیرا حل میں کرن لگا، تو ٹینشن نہ لے، میں تیرے گھر ہی رہاں گا تے تیرا ہی حل کراں گا۔ بابا جی یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نو پتا سی کہ فرعون ہے تینوں چپیڑ مارنی ہے، تے چپیڑ بھی پھر نبوت دے ہاتھ نے ماری۔ اے جملے سنیا جے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام دی ماں دودھ پلان آئیاں، جدو غار دے دروازے اگے پہنچیاں نے گل بڑی سننا لیے۔ اللہ دے نبی دی اماں فرماندیاں نے جدو میں پریشانی دے عالم دے اندر، جدو میں غار دے دروازے تے آئیاں پتھراں ڈا رہیاں، دل وچ بھی سوچنی ہے بچہ بھوکا ہونا ہے، بچہ پیاسا ہونا ہے۔ حضرات جملے سن جایا رے، اللہ دے نبی دی ماں آندیاں نے میں پتھر ہٹا رہیاں، میں دوڑ کے پتر ول گئیاں، میں ویکھیا ہے ابراہیم بیٹھے ہوئے نے، اپنیاں انگلیاں منہ وچ پائیاں نے، سنی اپنیاں انگلیاں منہ وچ پائیاں ہویاں نے۔ اللہ دے نبی دی ماں بھی آندی ہے جدوں میں انگلیاں باہر کڈیاں نے، ایک انگلی وچوں دودھ جاری ہے، ایک وچوں شہد جاری ہے، اے انگلیاں وچوں اللہ نے نہراں جاری کر چھڑیاں نے۔ فرمایا اے ساڈا ہے، اے میرا پیغمبر ہے، اے میرا رسول ابراہیم بن کے آ رہا ہے۔ حضرات توجہ فرمایا جے دن با دن اللہ دے نبی جوان ہوندے جا رہے، اللہ دے نبی پرورش پاندے جا رہے نے، سالاں وچ نہیں، مہینیاں وچ نہیں، دناں وچ آپ دا قد وددا جا رہا ہے، آپ جوان ہوندے جا رہے نے۔ جملے سنیا رہے، اللہ دے نبی جدوں پہلے دن غار چوں بننے آئے نے، بابا جی سامنے سورج ویکھے آئے، سورج چمکاں پیاں ماردا ہے، اس ویلے لوکی سورج نو اپنا خدا من دے سن، اپنا الہ من دے سن۔ اللہ دے نبی نے سورج وال ویکھے آئے، خیال آیا اے رب ہو سکدا ہے۔ جملے سنیا جے تھوڑی دیر گزری ہے، سورج کا روب ہو گیا ہے۔ اللہ دے نبی نے فرمایا نانا اوے لوکو جھڑا غروب ہو جائے او رب نہیں ہوندا، جھڑا ڈوب جائے، جھڑا ڈوب جائے، سنی جھڑا غروب ہو جائے اور رب نہیں ہوندا۔ بابا جی رات پہ گئی، چن چڑھ آیا ہے، ایتھے میرے پیرے باہوں نے قلم اٹھائی ہے، اگر تیرا ذوق ہوئے تو میں جملہ سنا دینا۔ ادھروں چن چڑھیا ہے، ادھروں ہی آسمان دا چن ہے، ادھروں ہی اللہ دا نبی ابراہیم چن ہے۔
ایتھے میرے پیر باہوں نے کلم اٹھائی ہے آپ نے ترجمہ پیش کیتا ہے آپ فرماندے نے جڑ میں جنا تھے کریں روشنائی تیری حمد کریں دے تارے ہوں گلیاں دے ہچ پھر ننو مانے تے لالاں دے بن یارے ہاں تے جتھے چنے ہوئے تیرا ڈوبدا ہوئے جتھے چنے ہوئے تیرا ڈوبدا اتھوں ساڈا چنوے چڑھے دا ہوں توجہ نہیں کی تھی جملے سنے جائے اللہ دے نبی باہر آگئے ہوں غار چوں سورج ویکھیا فرمایا نہیں چاند ویکھیا فرمایا نہیں لوگ اس ویلے اینا چیزاں دی پوجا کر دے سن درختاں دی پوجا چاند نو اپنا رب مان دے سن سورج نو اپنا رب مان لیا تاریاں نو اپنا رب مان لیا بتاں نو رب مان لیا آگ دی پوجا کرنا لے بندے بھی ویچ پجاری ہے ایسے ایک بندہ آیا ادھر جملے سنے ہو کہنے لگا ابراہیم سورج نو رب ماننا کہ چاند نو جملے سنے ہو سورج نو رب ماننا کہ چاند نو اللہ دے نبی نے فرمایا میں انہوں رب ماننا جنہیں سورج بھی بنایا تے چاند بھی بنایا ہے کیا بات ہے میں انہوں الہ ماننا جدی یہ مخلوق ہے سورج بھی مخلوق ہے دی چاند بھی دی مخلوق ہے ستارے بھی دی مخلوق نے جملے سنے ہیں گل بڑی وڈی ہے اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نو اے طاقت دیتی سی آپ دا چاچا جڑا سی نا کوئی کہتے ہیں کہ آپ دا والد مومن سن ادھر جملے سنے ہو جڑا چاچا سی نا آزر او دا نا سی او بوت بناندہ بھی سی تے بوت ویچدہ بھی سی آزر او دا نا سی گال بڑی سنے ہو انہیں نا بوت بنانے تے اس علاقے دے اندر نا او دا بوت بڑا مشہور سی بھی یہ رب بڑا سونا بناندہ ہے کیسی عقل ماری گئی اپنے ہتھاں نال ہی بنا کے تو انہاں نوں مورتی بنا کے او دی پوجا شروع کر دینی کہ اے ساڈا علاج ہے اے ساڈا رب جے او دی بڑی نا جی میں اسی برینڈ نہیں کہندے بھی فلانا برینڈ بڑا مشہور ہو گیا او دا برینڈ سی ایک بت بنان دا خدا بنان دا او دا برینڈ بڑا مشہور سی انہیں اپنے پتران بت دینے جاؤ ویچ کے آؤ تو او چند گھنٹے ہیں جی ویچ کے آ جانے ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کول بٹھایا کہنے لگا ابراہیم تیرے سارے کزن جاندے نے سارے جاندے نے تو کیوں نہیں جاندہ کیوں نہیں بت ویچ کے ہوندہ آپ نے فرمایا چاچا او ہور نے اسی ہو رہا ساڑھے ویج تے فرق ہے او گل نہ سمجھا چاچا انہیں کہا نہیں آج میری زید دے کہ تم ہی جڑا نا آج خدا ویچ کے ہونا بت ویچ کے ہونا آپ نے فرمایا چاچا ساڑھی ہے نا دل لگی نہیں تو کر آپ نے فرمایا ٹھیک ہے سنے ہو جی انہیں بڑا سونا جا نا بت بنا کے دیتا مورتی بنا کے دیتی جھوٹا رب بنا کے دیتا لے وے ابراہیم لے یا انہوں تے ویچ کے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے توجہ کرو اللہ دے نبی گھر لے گئے گھر لے کے پتہ کی کیتا او دے گل وچ رسی پائی اے توحید دا اعلان ایویں نہیں ہوندا سچ تے حق دا اعلان ایویں نہیں ہوندا ایتھے تے جج دے سامنے بندے دیاں لتاں کمن لگ پیندیاں نے ایویں پہ جھوٹ مار دینا جھوٹیاں گواہیاں دے چھڑیاں پیسے پیچھے تلک پیچھے جھوٹی گواہی دے چھڑنی جھوٹی گواہی دینا بہت بڑا گناہ جے تے جتھے حق ہوئے نا اگے بندہ کڈا بھی بڑا ہوئے انہوں دسو بھی تو ایتھے غلط ہے تو اڈی کڈی بھی یاری ہوئے اگلے نے دسو بھی یار ایتھے تسی غلط ہو اگر نہ دسو گے تو اڈی کوئی یاری نہیں تو اڈا کوئی تلک نہیں تو اڈا کوئی رشتہ نہیں رشتہ ہوئے کہ غلط نو غلط کہو اے جملے سنیا جے تے اچھے طریقے نال کہو سمجھاؤ اللہ دے نبی نے اپنے چاچے نو کیا بھی اسی جڑا نا اے بتاں لے نہیں تے اے کام نہ کر انہیں آکھیا نہیں ابراہیم ویچ گیا ادھر ویکھو بابا جی حضرت ابراہیم نے نا بوت دے گل وچ رسی پا لئی تے ادھر سنے ہن بولی لگن لگی ہے تے بولی ہن کوئی کافر نہیں لان لگا
बोली इब्राहिम खलीलुल्लाह लान लगा जे अल्लाह दी तौहीद दा इकरार करवाण वास्ते आ रहा है इब्राहिम खलीलुल्लाह। मैं ते आना जदों ही अल्लाह दे नबी ने बुत दे गल विच कपड़ा पाया होना है, गलियां विच घसीटदे होने ने, नाले आंदे होने ने लोगो ए झूठा है ओ सच्चा है, ओए पुत खरीदन आलियो रब मनन आलियो, ओए पुतां दियां पूजा करन आलियो, मैं भी तुहाडा खुदा लैके टुरी फिरना। ओनू गलियां विच घसीट रहे ने, ओनू कंदियां नालियां विच घसीट रहे ने। किसे ने पुछिया इब्राहिम हे रब नाल की प्या करना है? फरमाया चले जेड़ा अपना आप नहीं बचा सकदा ओ तुहानू किथे बचाएगा। अल्लाह दे नबी आवाज़ां लाई जा रहे हैं, आंदे ने दुनिया वालियों झूठा रब ले लो, झूठा रब ले लो, झूठा रब ले लो। अचानक आवाज दी है छत तो माई ने खिड़की खोली है, सुनी छत तो माई खिड़की खोली है, उन्हें इब्राहिम वाल वेखिया है, उन्हें आख्या पुत्र इब्राहिम हे रब वेचना ही? फरमाया अम्मा वेचन वास्ते लैके आया। आखन लगी माई, आखन लगी इब्राहिम किन्ने दा देना ही? आखन लगे अम्मा ये गल बाद विच करांगे, पहला दस पहला रब किथे? सुनी पहला इला किथे? पहला बुद्ध किथे? आखन लगी इब्राहिम राती चोर पै गए ने, चोर मूर्ति लै गए ने। आप आंदे ने अम्मा जी हत्थां वल वेखो, जेने चोर ले जान ओ रब नहीं आंदे। आखन लगी पुत्र फिर रब कौन है? फरमाया मेरा रब होवे अम्मा जी जिन्हें तुमानू भी बनाया है, इब्राहिम नू भी बनाया। मेरा रब होवे जेड़ा सारियां नू बनाण वाला है। ओ गल ओहदे ज़हन विच बह गई कि इब्राहिम ने तो गल चंगी की थी। तबलीग शुरू हो गई जी, बंदे कलमे पढ़ने शुरू हो गए। गल चलदी चलदी नमरूद के दरबार पहुँच गई। हुण नमरूद के दरबार का मैं नक्शा तुहानूं दसां। नमरूद ने बाबा जी अपना जिहड़ा महल बनाया सी ना, ते जिहड़ा तख्त ते ताज बनाया सी, ओहदे दरबार का कानून सी कि जेड़ा बंदा भी दरबार विच आवेगा माज़अल्ला अस्तगफिरुल्लाह पहला नमरूद नूं सजदा करदा सी, क्योंकि अपने आप नूं इलाह समझदा सी ना, रब समझदा सी। नमरूद नूं सजदा करना, गल सुनियो, ते फिर आके नमरूद के सामने कोई गल करनी, पहला सजदा करना। अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो शोहरत दी ना, चर्चा हो गया, गल बड़ी सुनने वाली जे। ते हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे जिहड़े सारे सन ना रिश्तेदार ते गवांढी महल्लेदार आखन लगे इब्राहिम मेला लगदा साडा हर साल, असी मेले ते जा रहे हैं तो तू जाना है? सुनियो तू जाना है? आप फरमान लगे नहीं असी नहीं जाते, असी वो गल ते ना विचली वो जनाबे वाला समझना असी नहीं जाना। उन्हें क्या चल इब्राहिम जे नहीं ना जाना तो यह जिहड़ा साडा बुत खाना है ना, साडे रब ने जिथे पे इनू ताला ला के ते चाबी तेनू दे जाने, इन्हां दा ध्यान रखी। की रखी? हुण ध्यान रखन लगा अल्लाह दा नबी उन्हां दा, वेखियो कैसा ध्यान रखे। इन्हां दा ध्यान रखी कोई नुकसान ना पहुँचावे साडे रब्बां नूं, साडे इलाहां नूं, झूठियां नूं। अल्लाह दे नबी बड़े खुश होए, फरमाया यही तो मैं सोचना पिया सा, यही तो मौका मैं पे अल्लाह बना सा जिहड़ा मौका तुसां मैनूं दे छड़िया। उन्हां बाबा जी दरवाज़ा बंद किया, ताला लाया, चाबी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे हाथ च दित्ती, आप ही मेला वेखण टुर गए। ए जुमले सुनो, वो मेला वेखण गए, जदों शाम नूं घर आए तो वेख्या तो जनाब किसी की बांह कोई नहीं, किसी की लत्त कोई नहीं, किसी की गर्दन कोई नहीं, ऐन जी सारे रौला पै गया भी वो तो तुहाडे बुतां दे ते तुहाडे रब्बां दे जलाब वाला गर्दनां ला छड़ियां ने, हाथ ला छड़े ने, पैर ला छड़े ने। वो सारा इधर तवज्जो करो, सारे जमा हो के आ गए। वेख्या तो किसी की बांह नाल कोई नहीं, किसी की लत्त कोई नहीं, किसी का सिर कोई नहीं, किसी का कन्न कटिया है, किसी के होंठ कटे ने। सारे सोची पै गए भी किन्ने एडे वड्डा जुर्म किया। एक बोल के कहन लगा ये एक ही बंदे का काम है। उन्हें क्या किया? उन्हें क्या जिन्हों चाबी दे के गए सो वो पहला भी साढ़े रब्बा नाल नफरत करता है, वह ही काम है। गल बाबा जी सुनने वाली जी। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नूं बुलाया गया, तू कीता? गल सुनियो हुण उन्हां दे ज़हन दे मुताबिक आपने जवाब दिता।
आपने फरमाया तुहाडी अकल मारी गई है, मैं क्यों करना है? नहीं तेरा ही काम है, तू पहला भी बड़ियां गल्लां करना सा, तू ही कीता है। आप फरमाते ने चलो थोड़ा जा सोचो, जे मैं कीता हुंदा तो मेरे कोल कुहाड़ी हुंदी, तो तुसी ओ वेखो भी कुहाड़ा किदे कोले। समझाण दा तरीका वेखियो, लोगां नूं सीधी राह ते उन्हां नज़र मारी तो जिहड़ा सब नाल वड्डा बुत बना के उन्हां रखिया सी ना सरदार, ओदे मोंढे ते आपने कुहाड़ा रख छड़िया। अल्लाह दे नबी दी सोच अजमत तो कुर्बान हो जाई, वड्डे बुत दे मोंढे ते कुहाड़ा रख छड़िया। उन्हां जदों वेखिया तो उन्हां कुहाड़ा वेखिया वड्डे, आपने फरमाया लभ गया जे? उन्हें क्या केड़ा? उन्हें कहा ओ वेखो कुहाड़ा लैके बैठा जे। उन्हें कहा इब्राहिम कोई अकल दी गल कर, ये कुहाड़ा चला ही नहीं सकता। हाय हाय हाय, एक कुहाड़ा, तुसी जुमले सुनिया जे, एक कुहाड़ा चला ही नहीं सकता। अल्लाह दे नबी ने जदों वेखिया लोया गर्म हो गया है, अल्लाह दे नबी ने पहली सट मारी है, फरमाया ओए लोगो ए ते तुहानू समझाण इब्राहिम आया है, जेड़ा चल नहीं सकदा, जेड़ा फड़ नहीं सकदा, ओ रब भी हो नहीं सकदा। ये ते तुहानू दसना चाहना, जेड़े अपने आप नू बचा नहीं सके, जेड़ा अपनी हिफाजत नहीं कर सकिया, वो तुहाडी मेरी किवें करेगा? उन्हें आखिया फिर रब कौन है? आपने फरमाया रब होवे जेड़ा हिफाजत करदा भी है, जेड़ा तुहानू बनांदा भी है, जेड़ा हवावां भी चला रहा है, जेड़ा बदल भी वरसा रहा है, जेड़ा रात दा भी मालक है, जेड़ा दिन दा भी मालक है। मेरा इला होवे जेड़ा रात दा भी मालक ते दिन दा भी। सुनियो आखिरी गल, खबर चलदी चलदी नमरूद कोल पहुंच गई। नमरूद ने कहा इब्राहिम नूं हाज़र करो मेरे दरबार। अल्लाह दे नबी गए ना तो फिर सजदा नहीं कीता। नबी सजदा कर सकता सी अल्लाह तो इलावा किसी ने? टुर गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के सामने खलोते ने ना, इधर इधर हक के उधर बातल है, इधर सच्चा तो उधर झूठा खलोता है। इधर जुमले सुनियो, अल्लाह के नबी सामने होए ना, पहला टकराव सी नमरूद नाल, बादशाह नाल। बादशाह कहन लगा वे तू मैनू रब क्यों नहीं मनदा? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तू रब है ही नहीं। कहन लगा तेरा रब कौन है? आपने फरमाया मेरा रब अल्लाह है। नमरूद कहन लगा तेरा रब की करदा है? सुनियो गल, मनाजरा होने लगा जे, तेरा रब की करदा है? नमरूद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नूं कहंदा तेरा रब की करदा है? कुरान कहंदा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा रब होवे जेड़ा जिंदगी भी देंदा है ते मौत भी, जिंदगी दा मालक भी होवे ते मौत दा मालक भी। ए वेखियो गल बड़ी तवज्जो नाल सुनन वाली जी। उन्हें क्या बस तेरा रब ये करदा है ते जे ये काम मैं भी करदा तो मैनू रब मान लवेंगा? नमरूद ने कहा वेखो कोई अगे भी तो नहीं सी ना, छोटा बंदा नहीं सी, सल्तनत पे करदा सी, बादशाह सी। उन्हें दो कैदी बुलाए कैद खाने च। उन्हें क्या एक दी गर्दन ला दियो, जेड़ा बरी हो रहा सी ना, जेड़ा छुट्टन वाला सी ओदी गर्दन ला दियो, ते जिन्हें नहीं सी ना छुटना इनू आज़ाद कर दियो। सामने लिया के एक दी गर्दन ला छड़ी, दूसरे नू बचा छड़िया। फरमाया हुण इब्राहिम दस ये तो काम मैं भी कर सकना, मैं जिन्हों चाहवा मौत देवां, जिन्हों चाहवा जिंदगी देवां। जदों अल्लाह के नबी थोड़े परेशान होए ना तो जबरील आया। आए हाय, हक दे नाल हमेशा रब होंदा है बाबा जी, परेशान नहीं अल्लाह होने देंदा। जदों अल्लाह के नबी ये गल सुनी ना भी अगले ने उंज ही जवाब दे छड़िया कि मैं भी जिंदगी दे सकना, मौत दे सकना। अल्लाह ने फरमाया जबरील दौड़, मेरा यार परेशान हो गया है। हज़रात जुमले सुनिया जी, अल्लाह दे नबी नमरूद सामने खड़े ने, अगे बादशाह खड़ा है, इत्थे पैगंबर खड़ा है, इत्थे रसूल खड़ा है। जबरील ने आके आखिया है सोना इब्राहिम इनू इंज ना आखो, इनू आखो नमरूद मेरा रब होवे, सुनी मेरा इलाह होवे जेड़ा जुमले सुनिया ने, जेड़ा मशरक तो सूरज कढ़दा है। इत्थे सुनी, जेड़ा मशरक जो सूरज कढ़ के मगरब अंदर गरोब करदा है,
فرمایا نمرود جے تو رب مننا ہے منو مغرب والو سورج کٹ کے وکھا دے حضرات جملے سنیا رہے جدوں اینی گل کیتی نمرود دے طوطے اٹھ گئے آکھن لگا ابراہیم کیویں دا سوال کیتا ہے کیویں ہو سکدا ہے اللہ دے نبی جملے سنیا رہے میرے نبی نے فرمایا اگر اوتھے نمرود آندا اوے نمرود آندا ابراہیم جے تیرا رب سچا ہے انہوں کہہ دے سورج مغرب والوں کٹ کے وکھا دے اللہ نے فرشتیاں دی ڈیوٹی لا چھڈی سی فرمایا فرشتیوں میرا یار اشارہ کرے آج سورج مغرب والوں بھی کٹ چھڈنا آج سورج مغرب والوں بھی کٹ چھڈاں گے آج دساں گے ساڈا یار حق تے کھڑا ہے آج دساں گے اللہ دا پیغمبر کھڑا ہے جدوں اللہ دے نبی نے فرمایا جے رب مننا ہے سورج کٹ کے وکھا دے کہنے لگا اے تے نہیں ہو سکتا فرمایا پھر من لے تو جھوٹا ہے اللہ سچا ہے من پھر کہ تو جھوٹا ہے تو میرا رب کیسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتھ دیتا اپنے نبی دا کیسا ساتھ دیتا تو حق تے کھلو تے صحیح تو سچ دے نال کھلو تے صحیح تے مدد کون کرے گا اچھی بولیو کون کرے گا اللہ کردہ ہے اور یقیناً کردہ میں ممبر تے بیٹھا جدوں بھی بندہ پریشان ہوئے تے اللہ مدد کردہ ہے تے کردہ کدوں جدوں انہوں پکاریے جدوں انہوں بلائیے مصیبت وچ بھی خوشی وچ بھی کہ یا اللہ تو ہی ہمیں ساڑھا اور کوئی نہیں کون ہے تو میں اللہ تے توقع رکھو توڑے سارے کام ہوندے جان کے اللہ تے یقین رکھو بڑے تو بڑا بھی مشکل کام ہویا اللہ حل کر چھڑے گا صرف او دے سامنے روو او دے سامنے ترلا پاو کہ مولا تو ہی ساڑی سننا لیں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام پھر او پاک پیغمبر واری آگے نے جدو آگے جو سٹن دی نمرود ہار گیا سی نا تے ہارا بندہ تو انہوں پتا پھر گسا تے کٹ دے بندہ رہا ہوئے نا پھر ایمی لڑائی پہ لیندہ ہو تو اڑی ایسی دی تیسی تو انہوں انج کر دیں گے وہ اپنی شکست تسلیم نہیں کردہ اب بندے ویکھو نا لیکشن ویچ ہار جانتے وہ نہیں مان دے جو تے عام بندہ کس طرح منے گا ادھر جملے سنو گل میں بڑی وڈی پہ کردہ جو حضرت ابراہیم دے سامنے جدو نمرود دی کانڈ لگی نا تے سارے آکھیا ہوئے تو بڑیاں گلاں کرنا سا تے تینوں جواب ہی نہیں آیا گل دا آپ نے فرمایا جے تو رب تے ادھر سورج کٹ تے اگے مفسرین فرماندے نے جے اگوں نمرود ذہین سی بڑا جے کہندا نا وی جے تیرا رب ہے اگے تے چلو ہاں جی ادھر ہی نکلدا تے اونوں کہیا ادھر کڈے تے اللہ نے پہلے ہی فرشتیاں نوں کہیا سی ریڈی رہیا جے تیار رہیا جے نبی اشارہ کرے سورج ادھر بھی کٹ کے وکھا چھڈاں گے اسی مالک الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم آگے جو سٹن دی واری آئی منجیک بن گئی تیاری ہو گئی بابا جی کئیاں سالاں تو وہ آگ جلائی جا رہی سی کہ ابراہیم نو ویچ سٹنا ہے تے مفسرین فرمانے نے بھی ایڈی آگ تیز سی کہ 100 میل تسی اندازہ لالو کنہ ہوندہ ہے اگر 100 میل تو اچھے کوئی پرندہ ہو دے اتوں دی گزردہ سی تے وہ بھی ساڑکے تے ویچ آگ تے ڈگ پہندہ سی ایڈی تپش والی آگ ایڈی سخت آگ بالی گئی تے کدے واسطے حضرت ابراہیم خلیل اللہ واسطے جنہوں اللہ نے فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى جڑے بندے عمرہ آج کر کے آئے انہوں نے پتا کہ ابراہیم دا کی مقام ہے حضرت ابراہیم دا آج بھی قدم موجود ہے سین حرم دے اندر حضرت ابراہیم دا آج بھی قدم موجود ہے جنہوں مقام ابراہیم کیا جاندہ ہے کی کیا جاندہ ہے جی مقام ابراہیم اے اللہ دا پاک پیغمبر ہے اے اللہ دا پاک رسول ہے جنہ حق دا ساتھ دیتا جنہ اللہ دی توحید دا اعلان کیتا آگ تیار ہو گئی پاک پیغمبر نو آگ پہ سٹیا جا رہا ہے تیاری جو ساری کمپلیٹ ہو گئی منجیک بنائی گئی کہ کول نہیں سی جایا جاندہ نا آگ دے کئی میل دوروں تو سٹنا سی جدو آگ تیار ہوئی اللہ دے نبی نو ہاتھ کڑیاں لا کے منجیک وچ بٹھایا گیا ان زمین بھی منظر پی ویندی سی تے آسمان بھی منظر پہ ویندہ سی فرشتے بھی ویکھ رہے ہیں حوراں بھی ویکھ رہی ہیں فرشتے آندھے نے مولا تیرا یار ہے تیرا خلیل ہے جملے سنے آجے جدو سٹن دی واری آئی نا ہواواں دا فرشتہ آ گیا اللہ دے نبی
तुसी इजाजत दियो मैं हवा चलाना ते अग बुझा छड़ना, अग बुझा छड़ना। अल्लाह दे नबी ने फरमाया तेरी नहीं लोड़, अज इम्तिहान है, अज तेरी लोड़ नहीं। बारिश का फरिश्ता आ गया, इब्राहिम तुसी इशारा करो मैं ऐसी बारिश बरसावांगा तुहाडे सामने हुणे या मिनटां विच अग बुझा छड्डांगा। अल्लाह दे नबी ने फरमाया तेरी भी लोड़, तेरी भी लोड़, हाय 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 तेरी भी लोड़। मैं देना अल्लाह दे नबी आंदे होणगे जिन्हें दर्द दिता ओह देवें दुआ, जिन्हें दर्द दिता ओह देवें दुआ। मैं मरीज हवायो तबीब हवे, है जिंद निकले मेरी जिस वेले, सुनी जिंद निकले मेरी जिस वेले, ते सोना मेरे करीब होवे, है जिंद निकले मेरी जिस वेले, मेरा सोना मेरे करीब होवे। टाइम मुकम्मल हो गया जी। अगले जुम्मे इंशाअल्लाह इत्थों ही गल शुरू करांगे, जिंदगी रही तो फिर अल्लाह मेरा पढ़ना थोड़ा सुनना कबूल फरमाए। आमीन। वमा अलैया इल्लल बलाग।